حجہ کی بھی مذمت کریں گے. ہم کے علماء جب بھی پکارے ہم لبیک کرنے کے لیے تیار ہیں اور ان کی حمایت کرنے کے لیے ہم تیار. کی سرفرانہ کی جگہ پر انتظامیہ شہر اور گورنمنٹ ناجائز طور پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے سرفرانہ کی جو میدان پر, کیونکہ یہ شہر کے جو مومنین ہیں وہاں کے بہت سارے جو اس سے ملحقہ جو گاؤں ہیں ان کی چراگاہ ہے. شرعی طور پہ بھی جب ان کے چراگاہ ہیں تو شرعی اور فقہی طور پہ بھی یہ ان کی حریم مانی جائے گی, حریم چراگاہ ہے. اور ان کی اس حریم چراگاہ پر اس وقت قبضہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب اس کو آپ غور سے سنیں, کیونکہ دیکھیں جب ہم کہتے ہیں نا کہ کونا للظالم خصما وللمظلوم عونا, ہم فلسطین کی, فلسطین میں اسرائیل کے ناجائز قبضے کی جتنی شدت کے ساتھ مذمت کرتے ہیں اتنی شدت کے ساتھ سربراہ پر گورنمنٹ کے قبضے کی بھی مذمت کریں گے. لہذا گورنمنٹ سے ہم یہاں اس پلیٹ فارم سے انتباہ کرنا چاہیں گے کہ گورنمنٹ اگر اس قسم کے بدنیتی پر مشتمل کام کرنے کی کوشش کرے تو وہاں کے علماء جب بھی پکارے ہم لبیک کرنے کے لیے تیار ہیں اور ان کی حمایت کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. تو لہٰذا سرفرانہ کے حوالے سے ہم لوگ آگاہ رہے ہیں. عزیزان گرامی, گلگت بلتستان کی زمینوں پر اس وقت میری نظریں پڑی ہوئی ہیں. بہت سارے یعنی پری پلان کے تحت, سازش کے تحت, کیونکہ یہ ہم سب جانتے ہیں کہ ابھی تک گلگت بلتستان آئینی طور پہ پاکستان کا حصہ نہیں رہا. ابھی تک آئینی حق اس کو حاصل نہیں ہے. اس وقت تک اقوام متحدہ کے قوانین کے مطابق ٹریٹ کرنا یہ گورنمنٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے. یہاں کے زمینوں پر قبضے کا سوچنا بھی مت. لہذا سرفرانہ کے جو مومنین ہیں انہوں نے کل, کیونکہ شکر انتظامیہ, شکر پولیس وہاں پہ جا کے ڈنڈے سے قبضہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی, لیکن وہاں کے علماء شیخ فدا حسین عابدی کی قیادت میں وہاں کے علماء اور عمائدین اور بچوں تک, نوجوانوں تک وہاں میدان میں جا کے انہوں نے اس زور زبردستی قبضے کو کل کے لیے موقتی طور پہ انہوں نے ناکام کیا ہے. ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور گورنمنٹ کو ہم انتباہ کرنا چاہتے ہیں کہ جو ہر اس کام سے پرہیز کیا جائے جس سے گلگت بلتستان جیسے پرامن علاقے کی امن کو سبوتاش کرے. اگر یہاں کے امن اور سکون کو اگر سبوتاش کرے تو اس کے پورے ذمہ دار جیوی حکومت ہوگی. لہذا وہاں جو بھی قبضے کرنے کی کوشش کیے ہیں اس کو ہم بھرپور انداز میں مذمت کرتے ہیں اور وہاں ہم سرفرانہ کے مالکان کے ساتھ بھرپور حمایت کا اظہار کرتے ہیں. ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. وہ یہ پورے جو کہ ہے کرمن کی نمائندگی میں ہم اس پلیٹ فارم سے ہم یہ بیان دے رہے ہیں. عزیزان